आज की इस वीडियो में मैं मूसली सफ़ेद के उन फ़वाइद पर बात करूँगा जिनका ताल्लुक़ मर्दाना टाइमिंग की कमी, स्पर्म्स की कमी, मादा मनविया की कमी, पस सेल की ज़्यादती और ज़कावत हिस्स से है। इसके साथ साथ मैं इन के असबाब, इसकी अलामात और असूल इलाज के साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि मूसली सफ़ेद किन मिजाज के नौजवान मर्दों के लिए मुफीद है और किस मिजाज के लोगों को ये नुकसान देती है, इसका अपना मिजाज क्या है और इसको कितनी मिकदार में इस्तेमाल करना चाहिए, कितना अरसा तक इस्तेमाल करना चाहिए और इसके इस्तेमाल का दुरुस्त तरीका क्या है और इसके साथ साथ इसकी चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़, उनके अज्जा बनाने और इस्तेमाल करने का तरीका भी आपको सिखाऊंगा ताकि आप मूसली सफ़ेद से दुरुस्त खतूत पर फ़वाइद हासिल कर सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, वो नौजवान जिनका मिजाज खुश्क सर्द से खुश्क गर्म होता है या फिर गर्म खुश्क से गर्म तर हो जाता है, यानी खुश्क सर्द और खुश्क गर्म गैर तबई होगा। वैसे तो ये मिजाज मर्दों का तबई मिजाज होता है, लेकिन जब उनमें तुरशी, तेज़ाबियत, गैस, कब्ज़ ज़्यादा हो जाती है तो यही मिजाज उनका गैर तबई हो जाता है। यानी वो नौजवान जो फ़ास्ट फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, बड़ा गोश्त, मछली, गर्म खुश्क ग़िज़ाएँ, खुश्क गर्म ग़िज़ाएँ, मुरगन ग़िज़ाएँ, शराब नोशी और गर्म खुश्क से गर्म सर्द गर्म तर माहौल में रहना, ठीक है। तो ये नौजवान जो है वो इन अवारज़ात का शिकार हो जाते हैं जिनकी वजह से उनके जिस्म में खुश्की सर्दी, खुश्की गर्मी या फिर गर्मी खुश्की और गर्मी तरी बढ़ जाती है। जब ये कैफ़ियत उनके जिस्म में, उनके खून में बढ़ जाती हैं तो इनसे जो अवारज़ात लाहक होते हैं उनमें मादा मनी की कमी हो जाती है, मर्दाना टाइमिंग इंतहाई कम हो जाती है, स्पर्म्स मुर्दा होने लगते हैं और जब स्पर्म्स मुर्दा होने लगते हैं तो पस सेल बढ़ जाती है, ज़कावत हिस्स तेज़ हो जाती है और फिर ऐसे नौजवान मर्दाना टाइमिंग की कमी, स्पर्म्स की कमी, मादा मनी की कमी, पस सेल की ज़्यादती और ज़कावत हिस्स की ज़्यादती का शिकार हो जाते हैं, बांझपन का शिकार हो जाते हैं और फिर दर बदर भटकते फिरते हैं। तो ये इस मर्ज़ के असबाब और इसकी अलामात हो गई। अगर नब्ज़ देखी जाए तो ऐसे मरीज़ों की नब्ज़ हरकत में तेज़ होती है, कवाम में पतली होती है, पेशाब या तो सुर्खी माइल आता है या फिर जर्दी माइल जलन के साथ आया करता है। लैब रिपोर्ट करवाई जाए तो मादा मनी में तेज़ाबियत होती है, RBC की ज़्यादती होती है या फिर पस सेल की ज़्यादती होती है, या तो पस सेल ज़्यादा होंगे या फिर RBC ज़्यादा होंगे, ठीक है। ये उनकी लैब रिपोर्ट और एक्टिव स्पर्म्स जो हैं वो भी साफ ज़ाहिर है कि फिर कम हो जाएंगे। तो अब हम चलते हैं और आपको मूसली सफ़ेद के फ़वाइद के बारे में आगाह करते हैं, लेकिन उससे पहले आप परहेज़ देख लें कि जब तक आप परहेज़ नहीं करेंगे तो फिर आपको मूसली सफ़ेद भी कोई फ़ायदा नहीं दे सकेगी। तो इस तरफ या इस तरफ जो ग़िज़ाएँ दिखाई जा रही हैं, ठीक है, इनमें पहले नंबर पर उज़लाती ग़िज़ाएँ हैं, तुर्श तेज़ाबी ग़िज़ाएँ हैं और फिर ग़िज़ाएँ आ जाती हैं गर्म ग़िज़ाएँ। तो ये दोनों किस्म की ग़िज़ाएँ इस सूरत में आपने इस्तेमाल नहीं करनी, बल्कि इस तरफ या इस तरफ जो ग़िज़ाएँ आपको दिखाई जा रही हैं कार्बोहाइड्रेट्स वाली, बलगम वाली तर ग़िज़ाएँ, ये आपने इस्तेमाल करनी है। अच्छा, अब हम चलते हैं मूसली सफ़ेद एक जड़ी बूटी है
جس کے مردانہ امراض میں بے پناہ طبی فوائد ہیں، لیکن معلومات نہ ہونے کی وجہ سے احباب اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ ٹھیک ہے، کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ کہ مزاج کا پتہ نہیں ہے، یہ پتہ نہیں ہے کہ موصلی سفید کا مزاج کیا ہے، یہ نہیں پتہ کہ موصلی سفید استعمال کیسے کرنی ہے، یہ نہیں پتہ کہ موصلی سفید کتنے عرصے تک استعمال کرنی ہے، کیونکہ بعض لوگ زیادہ لمبے عرصے تک جب موصلی سفید کو استعمال کرتے ہیں تو یہی موصلی سفید پھر فوائد کی بجائے نقصان کا سبب بن جاتی ہے۔ تو موصلی سفید کا اپنا مزاج تر گرم ہے، جس کو اعصابی غدی کہا جاتا ہے۔ یہ مادہ منی کو پیدا کرتی ہے، سپرمز کو پیدا کرتی ہے، خشکی اور گرمی کے اثرات کو دور کر کے مردانہ ٹائمنگ کو بڑھاتی ہے، پاس سیل کو کم کرتی ہے، ذکاوت حس کو کم کرتی ہے اور مردانہ بانجھ پن کو دور کرتی ہے۔ تو گویا جو نوجوان تیزابیت کا شکار ہوں گے، خشک سرد مزاج رکھتے ہوں گے یا خشک گرم مزاج رکھتے ہوں گے یا گرم خشک مزاج کے حامل ہوں گے یا گرم تر مزاج ہو چکا ہوگا ان کا، تو ان نوجوانوں کو موصلی سفید فائدہ دے گی۔ لیکن جو نوجوان تر گرم مزاج کے ہوں گے، تر سرد مزاج کے ہوں گے، بلغمی مزاج کے ہوں گے، ان کو موصلی سفید نقصان دہ ہے، وہ استعمال نہ کریں۔ اب مرحلہ آتا ہے کہ موصلی سفید کی مقدار کیا ہے۔ 2 گرام سے 4 گرام تک موصلی سفید کو صبح شام استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ اس کی بہترین مقدار خوراک ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ موصلی سفید کو کیسے استعمال کیا جائے کہ یہ بھرپور فائدہ دیں۔ تو اس کا بہترین استعمال یہ ہے کہ موصلی سفید کا پاؤڈر کر لیں، ٹھیک ہے، اور 2 سے 4 گرام، ٹھیک ہے، دودھ کے ساتھ نہار منہ صبح بھی استعمال کریں اور عصر کے وقت بھی استعمال کریں، اور اس کے اوپر آدھے گھنٹے تک اور کوئی چیز کھانے پینے والی استعمال نہ کریں۔ یہ اس کے استعمال کا بہترین طریقہ ہے۔ اس کے استعمال کا دوسرا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آدھا کلو دودھ لے لیں اور اس کو اچھی طرح ابال لیں۔ ابالنے کے بعد اس کو کسی مٹی کے برتن میں لے لیں دودھ کو، اور اس میں 2 سے 3 گرام یا 2 سے 4 گرام موصلی سفید کا پاؤڈر ڈال دیں اور 1 سے 2 چمچ شکر کے بھی ڈال دیں اور اس کو فریج میں رکھ دیں، ٹھیک ہے، کہ یہ بہترین کھیر بن جائے۔ تو اس کو آپ صبح نہار منہ اور عصر کے وقت 2 ٹائم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب سوال آتا ہے جی کہ اس کو کتنے عرصے تک استعمال کرنا چاہیے؟ اس کی مدت استعمال تقریباً 40 دن ہے، کم و بیش، ٹھیک ہے، اور درست طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کی ٹائمنگ 3 سے 5 منٹ ہو جائے، وہ چاہے 10 دن کے بعد ہی موصلی سفید کے استعمال کرنے کے 10 دن بعد ہی ہو جائے، تو آپ اس کا استعمال روک دیں، ٹھیک ہے، یعنی جب مردانہ ٹائمنگ 3 سے 5 منٹ ہو جائے، پاس سیل کم ہو جائیں یا ختم ہو جائیں، ذکاوت حس دور ہو جائے، سپرمز پورے ہو جائیں، ٹھیک ہے، مادہ منی کی مقدار پوری ہو جائے، تو آپ نے اس کا استعمال چھوڑ دینا ہے۔ اگر اس مقام پر بھی آپ لالچ میں آ گئے یہ کہ 10 منٹ کر لوں جی، ٹھیک ہے، تو پھر ٹائمنگ کم ہونا شروع ہو جائے گی، اس لیے آپ نے اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ اب چلتے ہیں اور موصلی سفید کی چند بہترین ہوم ریمیڈیز دیکھ لیتے ہیں کہ اور کون سی جڑی بوٹیوں کے ساتھ اگر موصلی سفید کو استعمال کیا جائے تو اس کے فوائد کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ تو پہلی ہوم ریمیڈی نوٹ کر لیں کہ پہلے نمبر پر آپ نے لینی ہے موصلی سفید اور دوسرے نمبر پر لینا ہے گوکھرو، جس کو بکھڑا بھی کہتے ہیں۔ دونوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور 2 سے 3 گرام صبح اور شام استعمال کریں، تو یہ ہوم ریمیڈی بھی سپرمز کو تیزی سے پیدا کرتی ہے، پس سیل کو دور کرتی ہے، مردانہ ٹائمنگ کو بڑھانے والی ہے، مادہ منی کو بڑھانے والی ہے، ذکاوت حس کو دور کرنے والی ہے۔ اچھا، دوسری ہوم ریمیڈی نوٹ کر لیں جو کہ طاقت اور قوت کا بے مثال خزانہ ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے لینی ہے موصلی سفید اور دوسرے نمبر پر لینا ہے مغز پستہ۔ دونوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور یہ بھی دودھ کے ساتھ 2 سے 4 گرام صبح اور شام استعمال کریں گے تو یہ عام صحت کو بھی بہتر کرے گی، ٹھیک ہے، قوت مدافعت کو بھی بڑھائے گی، مادہ منی کو بھی بڑھائے گی، سپرمز کو بھی بڑھائے گی، مردانہ ٹائمنگ کو بھی بڑھائے گی، پاس سیل کو دور کر دے گی، ذکاوت حس کو دور کر دے گی، ٹھیک ہے۔ تو ان عوارضات میں یہ ہوم ریمیڈی بیحد مفید ثابت ہوتی ہے۔ تو آپ موصلی سفید کو اس طرح استعمال کریں گے تو اس کے بے پناہ طبی فوائد سے بھرپور فائدہ اٹھا